अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैनीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से ईरान के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया गया है। ईरान ने पीर के दिन पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की थी और पाकिस्तान के जो इलाका है बलूचिस्तान, वहाँ पर ड्रोन और मिज़ाइल के थ्रू हमला किया था। तो आज पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है और ईरान से अपना सफ़ीर वापस बुलाने का ऐलान किया है पाकिस्तान ने कि ईरान से अपना सफ़ीर वापस बुला रहे हैं। इस हवाले से सारी की सारी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करेंगे कि पाकिस्तान के जो सफ़ीर के वापस बुलाने के हवाले से पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की जानिब से एक बयान सामने आया है और वो उन्होंने बयान एक जारी किया है। उस बयान से भी आपको आगाह करेंगे और फिर वहीं साथ-साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान जो है उन्होंने तोशा खाना और अल कादिर ट्रस्ट जो केस है उसमें इमरान खान की दरख्वास्त उन्होंने दायर की थी और दरख्वास्तों पर आज समाअत थी। तो उस समाअत का हवाला आपके साथ शेयर करेंगे। चीफ जस्टिस साहब ने समाअत के दौरान क्या क्या बात की और उस समाअत का क्या नतीजा निकला। कुछ इतना खास अच्छे दिन नहीं जा रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। वहीं शेर अफजल मरवत साहब हैं, उनके कुछ अंदरूनी जो क्लैश है आप कह लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दूसरे लोगों के साथ, वो मंजर आम पर आ गए हैं। और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आप कह लें एक नुकसान जो हुआ है, जो नहीं अंदर के मामलात नहीं सामने आने चाहिए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो सामने आ गए हैं। उसकी वजह से उन्होंने अपना पाँव पीछे कर लिया है। इंतखाबी मुहिम उन्होंने नहीं चला, वो है वो उनसे पाँव पीछे कर लिया और कह रहे हैं कि इंतखाबी मुहिम में वो नहीं अब चलेंगे, उनको मैं सिंध में इंतखाबी मुहिम को लेकर नहीं चलेंगे। फिर वहीं साथ साथ शेख रशीद साहब को गुज़श्ता रोज़ गिरफ्तार कर लिया गया था एक दफ़ा फिर से। वो 9 मई के वाक़यात को लेकर एक दफ़ा उनको फिर गिरफ्तार कर लिया गया था। इवन उनकी ज़मानत मंजूर हुई थी, उसके बाद फिर उनको कल गिरफ्तार कर लिया गया और आज गिरफ्तारी के बाद फिर उनका 14 रोज़ जुडिशल जो रिमांड है वो मंजूर कर लिया गया। ये सारी की सारी तफसीलात एक एक करके आपके साथ शेयर करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान खान की। तो जो इमरान खान पर आए दिन नए मुकदमात किए जा रहे हैं और जो पहले से मुकदमात हैं वो ही नहीं सुलझ रहे और ना ही उनमें इमरान खान को ज़मानत मिल रही है। साइफर केस में भी इमरान खान की ज़मानत मंजूर हुई थी, लेकिन इमरान खान को रिहा नहीं किया गया था। शाह महमूद कुरैशी को रिहा करके दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने तोशा खाना और अलकादी ट्रस्ट केस रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की दरख्वास्तों पर समाअत की थी आज। डिवीज़न बेंच की तश्कील देने के लिए चीफ जस्टिस जो है वो चीफ जस्टिस को फाइल भेजी गई थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तोशा खाना और अल कादिर ट्रस्ट नैब केस में जेल ट्रायल को चैलेंज करते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दरख्वास्तें दायर की थी कि एटलीस्ट क्या पता इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई रिलीफ मिल सके। इन दरखास्तों पर आज चीफ जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने समाअत की, जहां इनकी अदालत में बानी चेयरमैन इमरान खान की जानिब से लतीफ़ खोसा और शुएब शाहीन जो है अदालत में इमरान खान की जानिब से वकील के तौर पर पेश हुए थे। इस मौके पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि लगता है ये केस गलती से इस कोर्ट में आ गया है, क्योंकि ये डिवीजन बेंच का केस है। इस केस में नैब खुद एक पार्टी है, अगर कोई मुलाजम होता तो तब ये केस इस अदालत का बनता था। ये इस केस के हवाले से पहले भी जो नैब है वो खुद अडेला जेल इवन जाता रहा है और वहाँ पर सवालात करता रहा इमरान खान से। और इसके बाद इमरान खान का एक रद्देमल में सामने आया था कि नैब जब आता है मुझसे केस के हवाले से तहकीकात करने, एक ही सवाल को बार बार रिपीट किया जाता है और टाइम वेस्ट करके यहाँ बैठकर चले जाते हैं नैब और गपशप लगाई जाती है नैब की जानिब से। तो पहले भी अडयाला जेल में जाके खुद नैब ये करता रहा, लेकिन अब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के में जब इमरान खान ने दरख्वास्त दायर की थी उसके बाद फिर आज उसकी समाअत थी। चीफ जस्टिस ने भी ये बात की थी तो उसके बाद सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि जज मोहम्मद बशीर की खासियत है इनके पास सबके केस लगे हुए हैं और यही बात करनी थी। उसके बाद लतीफ़ खोसा की ये बात करने के बाद जज जो है अदालत ने इमरान खान के वकील को ये जो है जज मोहम्मद बशीर की बात करने से मुतल्लिक रोक दिया था। चीफ जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स में कहा कि जज मोहम्मद बशीर की बात ना करें, वो बार बार मेरी सिफारिश पर तैनात हुए हैं। केस को दोबारा मुकर्रर करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा देते हैं। इसके साथ मतलब ये बात करनी थी और इसी के साथ साथ फिर ये बात करने के बाद इमरान खान के दोनों जो मुकदमात हैं उसके ट्रायल पर इमरान खान ने जो दरखास्तों पर दायर की थी दरखास्तें दायर की थी उस हवाले से फिर फाइल चीफ जस्टिस साहब को भिजवा दी गई। तो ये एक आज समाअत के दरमियान मुख्तसर सी समाअत हुई और उसके दरमियान चीफ जस्टिस साहब जो है उन्होंने इमरान खान के वकील सरदार लतीफ़ खोसा साहब को दूसरे जज मोहम्मद बशीर की बात करने से रोक दिया और कहा कि वो जितने भी पे तैनात हुए हैं वो मेरी सिफारिश से तैनात हुए। ये बात हुई और उसके बाद फिर एक फ़ाइल बनाकर चीफ जस्टिस साहब को पेश कर दी गई।
اور اب بات کر لیتے ہیں شیخ رشید صاحب کی، جو گزشتہ روز انہیں ایک دفعہ پھر سے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ وہی جو معاملات چل رہے ہیں 9 مئی کے مقدمات میں، جلاؤ گھراؤ کا مقدمہ ہے، ابھی تک بھی مطلب ایک وہ جو ڈیل دی گئی تھی، کہا گیا تھا جتنے بھی لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ پاکستان تحریک انصاف کو ایون چھوڑ بھی گئے ہیں، پریس کانفرنس بھی کر لی گئی ہیں، اور ابھی تک مقدمات نہیں ختم ہوئے، کہ کہا گیا تھا کہ اگر آپ پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کر لیں اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پریس کانفرنس کر دیں، عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کر دیں، آپ پہ جتنے بھی کیسز، آپ پر سارے کے سارے کیسز ختم کر دیے جائیں گے۔ شیخ رشید صاحب نے ایون انٹرویوز بھی دیا، لیکن پھر بھی ان کو کسی نہ کسی کیس میں دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ فواد چودھری صاحب ہو گئے، انہوں نے بھی پریس کانفرنس کر کے پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کر لی، لیکن پھر بھی کیس ان پر ابھی بھی برقرار ہے۔ تو آخر ان کی وجہ کیا ہے کہ ان پر ابھی تک جو ہے وہ کیس کیے جا رہے ہیں؟ اب 9 مئی کا واقعہ شیخ رشید صاحب پر جلاؤ گھراؤ کا، اس میں ان کی پیشی تھی، اور آج ان کو کل ان کو گرفتار کر لیا گیا تھا، اور آج ان کی 14 روز جوڈیشل ریمانڈ جو ہے منظور کر لیا گیا ہے۔ عوامی مسلم لیگ نون کے سربراہ جو ہیں شیخ رشید صاحب، 9 مئی کے مقدمے میں ضمانت خارج ہونے پر عدالت کے باہر سے ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ شیخ رشید احمد کی گرفتاری تھانہ نیو ٹاؤن میں درج مقدمے کے عمل میں لائی گئی تھی، کیونکہ سابق وزیر داخلہ کے خلاف تھانہ نیو ڈین میں جلاؤ گھراؤ کا مقدمہ درج ہے۔ عدالت نے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کو 14 روز جوڈیشل ریمانڈ منظور کرتے ہوئے انہیں اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا، جہاں عمران خان موجود ہیں اور شاہ محمود قریشی صاحب بھی موجود ہیں، تو اب ان کو بھی وہاں پر بھیج دیا گیا ہے۔ شیخ رشید صاحب کو 9 مئی کے واقعات میں درج مقدمات میں انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز الآصف نے کی تھی، جہاں عدالت نے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا، اور پولیس کی جانب سے شیخ رشید احمد صاحب کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی، جو عدالت نے مسترد کر دی۔ تو یہ ایک عجیب و غریب سلسلہ چلا ہوا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والوں کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا، نہ بخشا جا رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف سے جنہوں نے لا علمی اختیار کر لی ہے ان کو بھی نہیں بخشا جا رہا، اور ان پر ابھی تک کیسز ہیں، گھسیٹا جا رہا ہے، ان کو عدالتوں کے چکر لگوائے جا رہے ہیں۔ فواد چودھری صاحب کا آپ حال دیکھ لیں، ان کو ابھی تک عدالتوں کے چکر لگائے جا رہے ہیں، کوئی نہ کوئی نیا کیس ان پر بنا دیا جاتا ہے، اور ان کی بھی گرفتاری جو ہے وہ کی گئی تھی۔ اب بات کر لیتے ہیں جو ایران نے پاکستان کی فضائی حدود کی جو خلاف ورزی کی ہے اور پاکستان کے علاقے بلوچستان پر حملہ کیا ڈرون کے تھرو اور میزائل تھرو، تو پاکستان نے اس پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ایک ہی بڑا اعلان کیا ہے، وہ یہ کہ پاکستان ایران سے اپنا سفیر واپس بلا رہا ہے، اور یہ اعلان کر دیا گیا کہ پاکستان اب اپنا سفیر واپس ایران سے واپس بلا لے گا۔ اس کے بعد جو دفتر خارجہ ہے ان کا کہنا ہے کہ حملے کی تمام تر ذمہ داری ایران پر عائد ہوتی ہے۔ پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ ایران سے اپنے سفیر کو واپس بلا رہے ہیں۔ ایران اور پاکستان کے درمیان سفارتی دورے وہ بھی ایک دفعہ روک رہے ہیں۔ پاکستان سے ایرانی سفیر کو بھی واپس بلانے اور اپنے ملک واپس لایا جائے گا۔ پاکستان نے ایران کے اعلیٰ سطح کے تمام دورے بھی ملتوی کر دی ہیں۔ ایران کے ساتھ آئندہ چند دنوں میں ہونے والی جو ملاقاتیں تھیں وہ بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ اس سے قبل پاکستانی دفتر خارجہ نے ایران کی جانب سے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا تھا، جو بیان جاری کیا گیا اس میں کہا تھا کہ پاکستان کی خود مختاری کی یہ خلاف ورزی مکمل طور پر ناقابل قبول ہے اور اس کے سنگین نتائج نکل سکتے ہیں، جس کی ذمہ داری ایران پر ہی عائد ہوتی ہے۔ اگر آپ دیکھیں، آپ نے بلا وجہ بغیر کسی ریزنز کے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی ہے تو پاکستان تو ایکشن تو لے گا ہی نا، ایوری ایکشن ایز اے ری ایکشن۔ اگر آپ نے ایکشن کیا تو پاکستان کا ری ایکشن ابھی تک تو یہی ہے کہ پاکستان اپنے سفیر کو وطن واپس بلا رہا ہے، اور پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر یہ خلاف ورزی کی گئی تو اس کی مکمل جو نتائج ہیں وہ سنگین نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ دفتر خارجہ کی جانب سے ایک بیان جاری کر دیا گیا جس میں کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ کہا ہے کہ دہشت گردی خطے کے تمام ممالک کے لیے مشترکہ خطرہ ہے، جس کے لیے مرطوب کارروائی کی ضرورت ہے۔ یک طرفہ کارروائیاں اچھے ہمسایہ تعلقات کے مطابق نہیں ہیں اور یہ دونوں طرفہ اعتماد کو شدید نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ وزارت خارجہ نے کہا کہ پاکستانی فضائی حدود میں ایرانی حملے کے نتیجے میں 2 معصوم بچے جاں بحق ہوئے اور 3 بچیاں زخمی ہوئی ہیں۔ بلا وجہ بغیر کسی ریزن کے آپ حملہ کر رہے ہیں اور پاکستان کے چھوٹے بچوں کو نقصان پہنچا، 2 بچے جہاں بحق ہو گئے ہیں، تو پاکستان نے پھر ایٹ لیسٹ قدم تو کوئی نہ کوئی ایکشن تو لینا ہی تھا۔ بیان میں کہا گیا کہ پاکستان ایران کی جانب سے اپنی فضائی حدود کی بلا اختیار خلاف ورزی اور پاکستان حدود میں حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے۔ دفتر خارجہ کے مطابق یہ بات اور بھی تشویشناک ہے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان رابطے کے متعدد چینلز موجود ہونے کے باوجود یہ غیر قانونی عمل ہوا ہے۔ پہلے اب دیکھیں تو پاکستان اور ایران کے ایک بہت اچھے زیادہ تعلقات تھے،
اور ایون ہم لوگ شروع سے پڑھتے آئے ہیں کہ پاکستان کے اسلامی ممالک کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. پاکستان ایران کے ساتھ ہمیشہ شانہ بشانہ کھڑا رہا ہے اور ایران بھی پاکستان کو جب کبھی ضرورت ہوتی ہے تو ایران بھی پاکستان کا ساتھ دیتا ہے. تو اب ایسا کیا وجہ رہی کہ ایران نے پاکستان پر حملہ کر دیا اور پاکستان کے فضائی حدود کی جو ہے خلاف ورزی کی ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.